अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुहेल खान नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का 9 मई के केसेस के हवाले से उनकी जो अपीलों की समाअत थी, चौथी समाअत थी, लेकिन चौथी समाअत भी आज एडजेंड हो गई, यानी उसकी समाअत मुलतवी हो गई, कल तक मुलतवी हो गई। ये मामला क्या है आज के इस प्रोग्राम में आपके साथ तफसील से डिस्कस करेंगे। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट हैं ग़ुलाम नबी यूसुफ़ज़ई साहब। हम आज इस केस पे बात करेंगे। ग़ुलाम नबी यूसुफ़ज़ई, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। ग़ुलाम नबी यूसुफ़ज़ई, पहले हम नाज़रीन को ये बता दें कि जो इमरान खान का जो 9 मई के वाक़यात के हवाले से जो उनकी जो अपीलें थी लाहौर हाई कोर्ट के जजमेंट के ख़िलाफ़, आज उसकी समाअत हुई और समाअत चीफ जस्टिस याया अफरीदी जो है उनकी सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। लेकिन आज ये समाअत फिर अब कल तक मुलतवी हो गई है, क्योंकि जब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के वकील सलमान सफदर जब रोस्टम पर आए तो उस वक्त फिर जो पंजाब के प्रोसिक्यूटर जनरल हैं उनकी जानिब से एक नुमाइंदा आया और उन्होंने अदालत को बताया कि चूँकि प्रोसिक्यूटर जनरल जुल्फ़िकार नकवी साहब वो बीमार हैं अस्पताल में, तो लिहाजा ये केस एडजेंड किया जाए। अब एडजमेंट तो उन्होंने बहुत ज़्यादा मांगी, लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि नहीं, कल तक हम इसको एडजेंड करेंगे। ग़ुलाम नबी यूसुफ़ज़ई, ये बताइएगा कि आज चौथी समाअत थी और ये चौथी समाअत जो है अब कल तक एडजेंड कर गई है। आप क्या समझते हैं कि कल को अगर प्रोसिक्यूटर जनरल आया तो ज़ाहिर है वो फिर कहेंगे कि नया प्रोसिक्यूटर जनरल आया, वो भी टाइम मांगेगा, तो ये इस केस में ये जो हो बार बार एडजमेंट, हालांकि चीफ जस्टिस ने कहा भी कि हम एडजमेंट नहीं देंगे, ये किस तरफ जा रहा है ये केस? देखिए सुहेल खान साहब, बात ये है कि जो पॉलिटिकल केसेस होते हैं, पॉलिटिकल केसेस के जो फैसले होते हैं या जो पॉलिटिकल केसेस को सुना जाता है, तो उसमें लॉ को या कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं देखा जाता। उसमें जो है ना, जो हालात होते हैं, तो हालात के हिसाब से सियासी मुकदमात के फैसले होते हैं। तो इसमें अगर आपको याद होगा, जावेद हाशमी साहब का केस, उनकी जो है ना जमानत की सिचुएशन थी, तो जब उनकी अपील थी सुप्रीम कोर्ट में, इफ्तिखार चौधरी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच सुन रहा था, तो उसमें उन्होंने, क्योंकि उन्होंने जमानत देनी नहीं थी, उनकी जो अपील थी वो उन्होंने खारिज करनी थी, तो वो सारा जो, और लतीफ़ कोसा साहब सॉरी जो उसमें सारा जो उनका जो फोकस वही था कि आप ये साबित करें कि ये जो कैफेटेरिया ये पार्लियामेंट का हिस्सा है। तो मतलब है कि पॉलिटिकल केसेस की नोयत इस तरह की होती है कि उसको इस हिसाब से सुना जाता है। तो ये भी एक पॉलिटिकल केस है, तो ये आप जो है, क्योंकि जो बेल मैटर्स है, बेल मैटर्स में जो जजमेंट इतनी तवील जजमेंट नहीं होती, ना बेल मुकदमात को लटकाया जाता है, क्योंकि कानून ये है कि अगर आप एक शख्स को गैर कानूनी तौर पर एक दिन के लिए भी जो है ना रियासत रखेंगे, तो ये नाइंसाफ़ी है उसके साथ। और ये कानून यही है कि आप 1 मिनट के लिए भी किसी आदमी को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में नहीं रख सकते। इसलिए जो बेल एप्लीकेशन है उसको तरजीही बुनियादों पर सुना जाता है और उसमें जो एडजमेंट है उसको अवॉइड किया जाता है। लेकिन ये नवंबर में ये अपील आई है और अब तक जो है ना ये सुप्रीम कोर्ट में पहले ये समाअत के लिए जो है ना मुकर्रर नहीं होता रहा ये केस। फिर जब ये अब मुकर्रर हुआ है तो मुख्तलिफ जो है ना ये डिलेइंग टैक्टिक्स होते हैं, उसको जो है ना लटकाना होता है केस को, और कोर्ट का जो है ना इसमें जब केस को लटकाया जाता है तो कोर्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उसको जो है ना जो डिलेइंग टैक्टिक्स है उसको ना होने दे। लेकिन चूँकि मैं फिर यही कहूँगा कि चूँकि ये एक पॉलिटिकल केस है, तो उसमें फिर वो कानून और प्रेसिडेंट और इन चीज़ों को नहीं देखा जाता, वो फिर जो हालात होते हैं उसके हिसाब से उसको जो है ना देखा जाता है। तो ये भी जो है ना वही एक सियासी केस है और सियासी नोयत के केसेस में यही होता है, यही माजी में भी होता रहा है, ये अब भी यही होता है। अच्छा, ये आपने कहा ना कि ये सियासी केस है, तो सियासी केस आज सलमान सफदर साहब ने कोर्ट से इस्तदा भी की कि उनके फैमिली के मेंबर भी कुछ इसमें बोलना चाहते, तो उन्होंने कहा नहीं, उनको हम अलाउ नहीं करेंगे। एक तो ये टोटली प्योरली सियासी केस है। अच्छा, दूसरा जो अहम इसमें नुक्ता है ग़ुलाम नबी वो ये है कि आपने बात की आज, अब फ़र्ज़ करें कल को
پراسیکیوٹر جنرل جناب ذوالفقار نقوی صاحب وہ تو بیمار ہیں. کل کو کوئی اور نمائندہ آتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جناب نیا پراسیکیوٹر جو ہے گورنمنٹ نے اپوائنٹ کر لیا, تو ظاہر ہے جب نیا پراسیکیوٹر اپوائنٹ ہوتا ہے تو پھر زیادہ وہ بھی ٹائم لے گا. وہ بھی کہے گا کہ جناب ہمیں اس کیس کے لیے جو ہے, تو یہ تو پھر ایک قسم کا پرولونگ پروسیجر ہے. اور چیف جسٹس نے تو کہا کہ ہم اس کو ایڈجرنمنٹ نہیں دیں گے. جی یہی جو ہے نا اس طرح کے کیسز میں یہی ہوتا ہے کہ ڈیلینگ ٹیکٹکس جو اپنایا جاتا ہے وہ مقصد ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ کیس کو لٹکایا جائے. تو پہلے یہ ہوتا ہے کہ کیس کو لگنے نہیں دیا جاتا, تو جب لگ جاتا ہے تو جو ٹیکنیکل بیسس پر جو ہے نا ایڈجرنمنٹ مانگا جاتا ہے. تو اس میں ساری رسپانسبلٹی جو ہے نا وہ کورٹ کی ہوتی ہے کہ کورٹ نے ان ڈیلیڈ ٹیکسز کو جو ہے نا ان کی سرکوبی کرنی ہوتی ہے. ان کو یہ موقع نہیں دینا ہوتا کہ وہ اپنے حساب سے جو ہے نا کیس کو لٹکائے. تو اس میں بھی جو ساری رسپانسبلٹی ہے وہ عدالت کی ہے. آج تو اس نے واضح آبزرویشن دی ہے کہ ہم جو ہے نا وہ ایڈجرنمنٹ نہیں دیں گے, کیونکہ اس میں اگر آپ نے جو سماعت میں دیکھا ہوگا کہ جو اطلاعات کے جو وکیل تھے سلمان صفدر صاحب, اس نے کہا کہ میری جو سبمیشن ہے اسے پہلے سنا جائے, اس کے بعد جو پراسیکیوشن جو ہے نا اگر ان کا کوئی ہے تو وہ ان کو سنے. لیکن کورٹ کی جو آبزرویشن تھی وہ یہ تھی کہ اس میں جو تھریش ہولڈ ہے وہ ہم نے پراسیکیوشن کے سامنے رکھ دیا ہے کہ وہ کیوں کہ ہم اس جو ہائی کورٹ کی جو فیصلہ ہے اس کو ختم کیوں نہ کریں, تلزم کیوں نہ کریں, اس کو کیسے سسٹین کیا جا سکتا ہے. تو وہ اگر پراسیکیوشن نے دیکھا تو ظاہر ہے پراسیکیوشن تو یہ نہیں کہے کہ اس کو ختم کریں. وہ جو کورٹ نے ان کے سامنے جو سبمیشن رکھے اس میں اس تھریشولڈ کو جو ہے نا کراس کرنا ہے. تو وہ اگر اس کو کراس کر جاتا ہے کہ ہاں جو ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے اس کو جو ہے نا سسٹین رکھا جا سکتا ہے, اس کے بعد جو ہے نا اس کی اطلاعات کی باری آئے گی کہ وہ پھر اپنا جو ہے نا وہ موقف دے گا کہ نہیں ہائی کورٹ کی جو ججمنٹ ہے وہ ان نکات پر جو ہے نا وہ غلط ہے. تو اور وہ اس کے بعد اطلاعات کے جو سبمیشن ہیں ان کے جو آرگومنٹ اس کے بعد پھر پراسیکیوشن کے آرگومنٹ ہوں گے. لیکن یہاں پر کورٹ نے پہلے اپنا ایک کویشچن جو ہے نا وہ فارمولیٹ کر دیا ہے اور وہ پراسیکیوشن کے سامنے رکھ دیا ہے. پراسیکیوشن نے اس کویشچن کو جو ہے نا اس کا جواب دینا ہے کورٹ کے اطمینان کے مطابق. اگر کورٹ جواب سے مطمئن ہو جاتی ہے تو پھر جو ہے نا یہ کیس آگے چلے گا. اگر کورٹ مطمئن نہیں ہوتی تو پھر جو ہے نا اس میں یہ جو ججمنٹ ہے یہ ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے یہ سیٹیسفائڈ ہو جائے گی, اپیل الاؤڈ ہو جائے گی. مطلب ہے کہ جو پریکٹیکلی جو نظر آ رہا ہے وہ تو یہ. اچھا اس میں وہ بھی ہے نا انہوں نے اضافی دستاویزات جمع کرائے ہیں اور اس میں 2 پوائنٹ ہیں. اضافی دستاویزات انہوں نے پی ٹی آئی نے جمع کرائے ہیں عمران خان کے وکیل نے کورٹ میں. کل چیف جسٹس نے کہا تھا کہ ہم اس کو کل تک ایڈجرن کریں گے, نہیں آج تک, کیونکہ میں نے ان کو دیکھا نہیں ہے. ایک غلام نبی یوسف سے ہم نے تقریباً سپریم کورٹ کو تقریباً 20-25 سال سے کور کر رہے ہیں. جو بیل کے میٹر ہوتے ہیں, ضمانت کے میٹر ہوتے ہیں, اس میں تو وکیل بول لیتا ہے, وہ سارے اپنے آرگومنٹ دے دیتے ہیں, پھر کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. ایک بات. ایک دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اس کا جو پراسیکیوشن کا جو ہم نے وہ سننا ہے, تو پراسیکیوشن تو آلریڈی اب انہوں نے ایڈجرنمنٹ مانگی ہے. کل کو نیا پراسیکیوٹر آ جائے گا, وہ کہ جناب یہ نیا کیس ہے تو ہم نے اس کو دیکھنا ہے, تو لہٰذا اس کو ایڈجرن کر دیں, تو پھر 10-12 دن کے لیے ہو جائے گا. تو یہ اس میں دیکھیں جو بیل میٹرز ہوتے ہیں یہ سرسری نوعیت کے کیسز ہوتے ہیں. اس میں جو فیکٹس ہے اس کو نہیں دیکھا جاتا, کیونکہ اگر آپ فیکٹس کو ٹچ کریں گے تو اس سے جو اس کا ہے پراسیکیوشن کا جو کیس ہے ٹرائل کورٹ میں وہ پھر افیکٹ ہوتا ہے. تو اس لیے جو اس میں جو لا پوائنٹس ہوتے ہیں اس کو دیکھا جاتا ہے کہ لا کو دیکھا جاتا ہے, فیکٹس کو نہیں دیکھا جاتا. تو یہ ایک سرسری نوعیت کا جو ہے نا کیس ہوتا ہے. اور عام طور پر جو ہم نے دیکھا ہے سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں, تو بیل میٹر میں وہ لا پوائنٹس کو دیکھتے ہیں, اس کی بنیاد پر جو ہے نا وہ پھر دیکھتے ہیں کہ بیل جو ہے نا. ویسے غلام نبی یوسف زئی یہ لا پوائنٹ تو یہ بھی ہے نا جو انہوں نے ایڈیشنل ڈاکومنٹ جو جمع کرائے ہیں
اس میں انہوں نے بیل جو جس کو بنیاد بنا کے میرے خیال میں جو انہوں نے ڈاکومنٹ جمع کرائے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب کو وہ بھی اس میں کیس میں تھے، اس کو بھی مل گئی ہے، ضمانت مل گئی ہے، دوسرا فواد چودھری کو بھی مل گئی ہے، تو وہ سیم نوعیت کے ہیں۔ کل بھی سلمان صفدر نے بتایا تھا کہ ہم نے یہ جتنا سارا گراؤنڈس کیے ہیں وہ سارے ایک ہی جیسے ہیں، تو جب ان کو بیل دی جا سکتے تو عمران خان کو کیوں نہیں دیں گے؟ جی بالکل، اب جو ضمانت کے کیسز ہوتے ہیں اس میں جو سب سے جو اسٹرانگ پوائنٹ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے، اگر جو شریک ملزمان ہیں ان میں سے کسی کو ضمانت مل جاتی ہے تو پھر وہ جو اپیلانٹ ہوتا ہے اس کے لیے ایک مضبوط پوائنٹ ہوتا ہے کہ جس بنیاد پر ان کو ضمانت ملی ہے اس بنیاد پر ان کو ضمانت نہ دی جائے۔ تو یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو شریک ملزمان کا جو کیس ہوتا ہے اس میں اگر ایک کو بھی ضمانت مل جائے تو باقیوں کا کیس مضبوط ہو جاتا ہے۔ بہت شکریہ غلام نبی۔ ناظرین، اب سپریم کورٹ آف پاکستان سے اب اتنا ہی، کیونکہ اب 3 رکنی بینچ ہے جس کو ایڈ کرتے ہیں چیف جسٹس یحییٰ افریدی۔ اب عمران خان کی اپیلوں پر سماعت کل تک ملتوی کی گئی ہے 10:30 بجے تک، لیکن چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے یہ ضرور یقین دہانی کرائی ہے کہ اب اس میں اور مزید ایڈجرنمنٹ، یعنی اس کو ملتوی نہیں کیا جائے گا اور اس کو تقریباً بالکل لا پوائنٹ کے مطابق اس کو دیکھا جائے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کو یہ ضمانت ملتی ہے یا نہیں ملتی، یہ تو اب کل عدالت کا جو اس کے جو پراسیکیوشن کی جانب سے، استغاثہ کی جانب سے جو پوائنٹس ہیں وہ آئیں گے، پھر عمران خان کے وکیل دلائل دیں گے، تو ایک اور بھی لاگ میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، جانے سے پہلے نئے دیکھنے والے ناظرین سے ضرور میں التماس کروں گا کہ وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔